आप हज़रात बहुत देर से मुख्तलिफ उलमाए किराम और बुजुर्गान दीन की बातें सुन रहे हैं। ये हमारे लिए बहुत कीमती मौका है कि अल्लाह ताला ने हमें अलग अलग जगह के दूरअंदेश उलमाए किराम और मिलत के मुफक्किरीन की बातें सुनने का मौका इनायत फरमाया है। मैं ज़्यादा वक्त आप लोगों का नहीं लूँगा। आज का प्रोग्राम जो है पैगाम इस्लाम कॉन्फ्रेंस के नाम से, ये नाम हम लोगों के लिए बहुत अहम है और बहुत अहम इसलिए है कि हम लोग मुसलमान हैं। मुसलमान को इस्लाम क्या कहता है, एक मुसलमान को किस तरह रहना चाहिए और एक मुसलमान की जिंदगी कैसे गुजरनी चाहिए, ये मकसद है पैगाम इस्लाम का। इस्लाम का पैगाम ये नहीं है कि हम अपनी मनमानी जिंदगी गुजारें, और इस्लाम का पैगाम ये भी नहीं है कि हम सिर्फ इबादत करें, और इस्लाम का पैगाम ये भी नहीं है कि हम बिजनेस ना करें, और इस्लाम का पैगाम ये भी नहीं है कि हम सियासत में ना जाएं। इस्लाम इंसान को जितनी भी जरूरतें होती तमाम फील्डों के अंदर मुकम्मल रहनुमाई होता है। इसीलिए पैदा होने के बाद इंसान को कैसे रखना चाहिए, अजान देना है किस कान में और इकामत कहनी है किस कान में, वो इस्लाम ने बताया है। अकीका कब करना है, खतना कराते हैं बच्चों को, वो कब करना है, उसका नाम कैसा रखना है, कैसी तालीम देना है, कैसे तरबियत देना है। हम लोग आम तौर पर ये सब काम दूसरे लोगों से कराते हैं, मोहल्ले के हाफिज साहब से, इमाम साहब से, उनको ला कर के अज़ान दिलवाते हैं और कुरान खानी करवाते हैं, इसाले सवाब कराते हैं, निकाह पढ़वाते हैं, जनाजा भी हम इमाम साहब के जरिए से पढ़ाते हैं। ये हर इंसान का काम है, ये सिर्फ एक आलिम की जिम्मेदारी नहीं। हर मुसलमान को, हर मुसलमान बच्चे, बूढ़े, जवान, मर्द, औरत को ये मालूम होना चाहिए कि बच्चे के कान में अजान कैसे देते हैं। उनको अजान देनी आनी चाहिए, नमाज आनी चाहिए, जनाजे की नमाज आनी चाहिए, नमाज ईदैन की नमाज उनको आनी चाहिए, जुमा की नमाज उनको आनी चाहिए। हम लोग जो खुशी में शुक्राने के तौर पर नमाज पढ़ते हैं, इस्तिखारे के लिए नमाज पढ़ते हैं, रमजान के अंदर तरावी की नमाज पढ़ते हैं, मुख्तलिफ नमाजें, इशराक, चाश, अवाबिन वगैरह, ये बहुत सारे मुसलमान ऐसे हैं जिनको इनका नाम भी नहीं मालूम है। फिर वो कैसा मुसलमान है? मुसलमान घर में पैदा होने वाले बहुत सारे बच्चे जो बड़ी बड़ी डिग्रियों के मालिक हैं, बड़े बड़े खानदान में जिंदगी गुजार रहे हैं, अच्छी जिंदगी, लग्जरी जिंदगी है, ऐश और तनाव की जिंदगी गुजर रही है, लेकिन इस्लाम उनसे क्या चाहता है वो उनको नहीं मालूम। एक गैर मुस्लिम की जिंदगी हमारी जिंदगी है, एक ईसाई जैसी हमारी जिंदगी गुजर रही है, एक यहूदियों जैसी, एक क्रिश्चियन, एक बुद्धिस्ट जैसी हमारी जिंदगी गुजर रही है। फिर भी हम लोग अपने आप को मुसलमान कहलाते हैं। पैगाम इस्लाम का मतलब ये है, अगर हम लोग मुसलमान कहलाते हैं तो इस्लाम हमारे अंदर होना चाहिए, इस्लाम हमारे अमल से झलकना चाहिए, जाहिर होना चाहिए। ये कब होता है? ये तब होता है जब हम इस्लाम सीखते हैं, इस्लाम के बारे में मालूमात हासिल करते हैं। जब तक हम इस्लाम के बारे में जानकारी नहीं लेते, आज हम लोग बड़े बड़े प्रोग्रामों में जाते हैं, बहुत सारे इज्तिमाअत में जाते हैं, कॉन्फ्रेंसों में जाते हैं, सुनकर धुआंधार तकरीर सुन करके आ जाते हैं। हम समझते हैं कि ये बहुत बड़ी इबादत करके आए हैं, अब कुछ करने की जरूरत नहीं है। प्रोग्रामों का ये मकसद नहीं, प्रोग्रामों का असल मकसद ये है कि इन प्रोग्रामों से हम सबक सीखें और सीख कर उसके मुताबिक जिंदगी गुजारें। इसीलिए आज का ये प्रोग्राम है, इस्लाम अल्लाह तबारक तआला का उतारा हुआ निजाम है, उसके मुताबिक हमको जिंदगी गुजारनी है। इस्लाम का नजरिया तालीमी नजरिया है, सियासी नजरिया है, समाजी नजरिया है, दिफाई नजरिया है,
خود انسان جس معاشرے میں رہتا ہے اس معاشرے کے اندر کیسے وہ ایک دوسرے کے ساتھ مل کر ایک دوسرے کا معاون بن کر زندگی گزار سکتا ہے، وہ پورا نظریہ اسلام نے دیا ہے۔ اس میں خاص طور سے اس وقت جو پورے ملک کا ماحول ہے، مسلم کمیونٹی کی نسل کشی کے لیے باضابطہ ہر جگہ ابھی اعلان ہو رہا ہے۔ یہ دھرم سنسد کے نام پر RSS کے تربیت یافتہ پنڈت لوگ پروگرام کر رہے ہیں، اور اس پروگرام میں وہ اپنے نوجوانوں کو، دلت کے نوجوانوں کو، پنڈتوں کو یہ تربیت دے رہے ہیں کہ گھر گھر میں جا کر کے مسلمانوں کے خلاف نفرت پیدا کرنا۔ ہم کو کسی سے لڑنے کی ضرورت نہیں ہے، لیکن اسلام یہ نہیں سکھاتا کہ کوئی آپ کو مارنے کے لیے آتا ہے تو آپ مار کھا کے مر جائیں۔ اسلام یہ سکھاتا ہے کہ اگر آپ کے اوپر کوئی ظلم کرتا ہے تو آپ اس کا دفاع کرو، طاقت سے ہے تو طاقت سے کرو، زبان سے کرو، نہیں تو کم سے کم اس کے بارے میں یہ تو سمجھو کہ یہ غلط ہو رہا ہے۔ ہم لوگوں کے اندر اتنا شعور باقی نہیں ہے کہ ہم لوگ روزانہ نیوز پہ، چینل پہ، سوشل میڈیا پہ دیکھ رہے ہیں، لیکن اس کے لیے نہ تو بولنے کے لیے تیار ہے، نہ سوچنے کے لیے تیار ہے، نہ کچھ کرنے کے لیے تیار ہے۔ یہ اسلام کا نظریہ نہیں ہے۔ ایک مسلمان ہے تو اسلامی نظریے کے مطابق ہم کو زندگی گزارنی پڑے گی، اپنے تحفظ اور دفاع کے لیے ہم کو تیار ہونا پڑے گا۔ یہی اس وقت پورے ملک کے اندر ہم سب کے لیے سب سے اولین ترجیحی کام ہے۔ اس چیز کو ہمیں ذہن میں رکھنا چاہیے اور حکمت سے کام کرنا ہے۔ اس ملک کے اندر دستور ہے، قانون ہے، ضابطہ ہے، زندگی گزارنے کے اصول ہیں۔ ان اصولوں کو مد نظر رکھتے ہوئے، دستوری قانون اور ضابطوں کے اندر رکھتے ہوئے ہم اپنا کام کر سکتے ہیں، اپنے تحفظ کے لیے کام کر سکتے ہیں، ترقی کے لیے کام کر سکتے ہیں، بزنس کے تحفظ کے لیے کام کر سکتے ہیں۔ ہماری ماں بہن کی کوئی عزت لوٹتا ہے، اسلام کے خلاف ورگلا کر کے ان کو مرتد بنانے کی کوشش کرتا ہے، ہم ان سب سے لڑ سکتے ہیں، ان سب کو بچا سکتے ہیں۔ بچانے کے لیے ہمارے ملک کے اندر دستور ہے۔ دستور کے دفعات 13، 14، 15، 21، 28، 29، یہ سارے دفعات کے اندر ہم لوگوں کو اختیارات دیے گئے ہیں کہ ہم لوگ کیا کیا کر سکتے ہیں۔ مذہبی طور پر سب کو آزادی ہے، مذہبی عبادات، مذہبی لباس، مذہبی کھانا، مذہبی زندگی، مذہبی تہذیب، یہ سب آپ اختیار کر سکتے، کوئی نہیں روک سکتا آپ کو۔ پھر بھی اگر کوئی روکنے کے لیے آتا ہے تو اس کا دفاع کرنا آپ کے لیے ضروری ہے۔ اگر آپ دفاع نہیں کریں گے تو آج بولیں گے آپ کو داڑھی نہیں رکھنا، کل بولیں گے آپ کو کرتا نہیں پہننا، پرسوں بولیں گے آپ کو گوشت نہیں کھانا، ترسوں بولیں گے آپ مسلمان نام نہیں رکھنا، چوتھے دن بولیں گے آپ تہذیبی اسلامی تہذیب کو قبول نہیں کرنا، پھر بولیں گے کہ آپ مسلمان نہیں رہنا، قرآن نہیں پڑھنا، اسلام کا نام آپ لوگ زبان پہ نہیں لانا۔ مطلب پورے منظم طریقے سے اس وقت پورے ملک کے اندر اسلام کے خلاف جو مہم چلائی جا رہی ہے، اس کے خلاف ہم لوگوں کو اویئرنیس پیدا کرنا ہے، بیداری دینا ہے، جانکاری پیدا کرنا ہے۔ اس کے لیے قانون کے دائرے میں رہ کر جمہوری طریقے سے ہم لوگ جو کر سکتے ہیں وہ ہم کو کرنا چاہیے، اور کرنے کے لیے تیار رہنا پڑے گا، سب کو تیار رہنا پڑے گا۔ بچے، بچیاں، جوان، نوجوان، اسٹوڈنٹ سے مزدور، بوڑھے، عورتیں، مرد، سب کو اس کے بارے میں جانکاری ہونا ضروری ہے، بیداری ہونا ضروری ہے۔ تو آج کے پروگرام کا جو عنوان ہے پیغام اسلام کانفرنس، اس کا مقصد یہ ہے کہ اسلام ہم سے کیا چاہتا ہے، اسلام کس چیز کا نام ہے وہ ہم کو معلوم ہونا چاہیے، اسلام ہم سے جو چاہتا ہے وہ نظریہ اسلام کا ہم کو معلوم ہونا چاہیے، اسلام پر عمل کرنے کی جو حکمت عملی ہے، دستور اور قانون کے دائرے میں اسلامی اصول کے مطابق ہم کو زندگی گزارنا ہے۔ اگر ہم لوگ اس طرح زندگی گزاریں گے تو انشاءاللہ ہم ایک بہترین نمونے کا مسلمان بن کے زندگی گزار سکتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ سے دعا کرے اللہ تعالیٰ ہم سب کو کہنے سے زیادہ عمل کی توفیق عطا فرمائے۔ آمین۔